दरियाए सतलुज में ऊंचे दर्जे के सैलाब ने पाकपतन में हजारों अफराद को बेघर कर दिया। बारिश ने सैलाब ज़दगान की मुश्किलात मजीद बढ़ा दी। जिला इंतजामिया ने मुतासरीन सैलाब को खैमा बस्ती से निकालकर मलक बहावल स्कूल में मुंतकिल कर दिया। मजीद बताएंगे वहां पर मौजूद हमारे नुमाइंदे इमदाद हुसैन। दरियाए सतलुज में ऊंचे दर्जे का सैलाब जारी है। पाकपतन में 1,40,000 क्यूसिक से जायद सैलाबी पानी का रेला जो है गुजर रहा है। जिला पाकपतन के 80 किलोमीटर के तकरीबन 68,000 जो एक ज़रई रकबा था उसको सैलाब ने बुरी तरह मुतासर किया है। वहां पर जो फसलें थी वो तबाह बर्बाद हो गई हैं। मुतासरीन सैलाब से बात हुई तो उनका कहना था कि इस वक्त जो है हमारे जानवरों को शदीद चारे की किल्लत का सामना है। हमारे इलाके में अब फसलें तो रह नहीं गई हैं और उनका ये कहना था कि जो है हमारे आफतज़दा करार देकर फौरी तौर पर हमारे लिए पैकेज का ऐलान किया जाए। जी आरिफ आलम में दरियाए सतलुज में सैलाब ने तबाही मचा दी, जिसके बायस हजारों अफराद नकल मकानी पर मजबूर हैं। मजीद बता रहे हैं मोहम्मद असलम चौधरी, जो सैलाबी पानी में घिरी बस्ती बलाड़ी कसूरिया के मुतासरा बेवा के साथ खैमे में मौजूद हैं। मैं इस वक्त सैलाबी आरावाला के मुकाम पर दरिया सतलुज की जो सैलाबी पट्टी है, बेल्ट है, उस पर मौजूद हूँ। यहाँ पर जो सैलाब ज़दगान हैं उनको हुकूमत की जानब से, इंतजामिया की जानब से खैमे दिए गए हैं। वो अपने घरों से बेघर हो चुके हैं और इस बंद पर खैमे लगाकर अपने बच्चों के साथ, अपने माल मवेशियों के साथ यहाँ पर रहने पर मजबूर हैं। साडे मकान बुढ़े पैन पानी विच वड़ गया जी। निक्के निक्के बच्चे ना सब अंत बैठे, वाइयां साड़ियां बुड़ गई, रंडे समानियां, कोई मदद करो जी। सैलाबी पानी की नजर हो गया है। जो मेरा जिम्मेदारा था, जो मेरे मवेशी थे, वो शदीद मुतासर हुए हैं। तो मैं चूंकि बेवा खातून हूँ तो मैं हुकूमती इमदाद की मुंतज़िर हूँ। जी पिंडी भट्टिया के नवाही गांव बुर्ज मस्ती में दरियाए चनाब के सैलाबी पानी ने तबाही मचा दी। मुतासरीन कहते हैं पंजाब हुकूमत की जानिब से दी गई सहूलियात से हमें कुछ नहीं मिल रहा। इस वक्त हमारे नुमाइंदे मुबशर कादरी मुतासरा शख्स के साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानते हैं। इस वक्त मैं पिंडी भटिया के नवाही गांव बुर्ज मस्ती में मौजूद हूँ, जहां पर दरिया चनाब में दोबारा पानी आने के बायस तबाह बर्बादी का सिलसिला है जो जमीन का वो दोबारा शुरू हो गया। मेरे साथ एक मुतासरा शख्स मौजूद है, इनसे जानते हैं। पहले से सैलाब से कोई हमारे पास कोई इमदाद या राशन कोई चीज हमारे पास नहीं आई, ना कोई खाना आया, ना कोई वंडा आया, ना पट्टी आई है। हमारी वज़ीर आला पंजाब से यही गुजारिश है कि खुदारा हमें जो सहूलियात हैं वो दी जाएं। जी भारत की जानिब से दरिया सतलुज में आने वाले सैलाबी रैले की तबाहकारियां तेज हो गईं। 145 मवाज़ियात सैलाबी रैले की जद में आ गए। भूकापतन पुल के करीब बस्ती उल्ला बख्श का हिफाजती बंद टूट गया। हजारों अफराद सड़क के किनारे खुले आसमान तले पनाह लेने पर मजबूर हैं। मजीद बता रहे हैं मोहम्मद अहमद चौधरी। बिल्कुल 38 साल बाद जो है दरिया सतलुज में तारीख का बदतरीन जो सैलाब, अगर बात की जाए इस वक्त जिला बाबरनगर में सैलाब की तबाहकारियों की, तो जो है इसमें तेजी से इजाफा हो रहा है। इस वक्त हम मौजूद है बस्ती उल्ला बख्श के मुकाम पर। ये भूकापतन पुल के साथ एक बहुत बड़ी आबादी है जो इसमें अब यहाँ आर्जी जो हिफाजती बंद था वो पानी से बह गया और अब पानी से तेजी से लोगों के सैकड़ों जो घर हैं उनकी तरफ बढ़ रहा है। पानी कम नहीं हो रहा, इधर रोज बरोज पानी बढ़ रहा है। पीछे जो हमें बताया जा रहा है वो झूठ बताया जा रहा है। इधर जो लोग दरिया में उनकी मुश्किलात में दिन ब दिन इजाफा हो रहा है और पानी के जो छोटे मोटे बानी या बड़े बाने वो सब टूट रहे हैं पानी की तेज बहाव और ज्यादा बहाव की वजह से। लेकिन इससे जो होने वाली तबाही है, इससे जो पानी में के इजाफे का जो है बखूबी अंदाजा लगाया जा सकता है। जी लियाकतपुर में ऊंचे दर्जे के सैलाबी रेले ने तबाही मचा रखी है। बस्ती इलाका डविया के सड़कों के 200 घर शदीद मुतासर हैं। लोगों की मुश्किलात में इजाफा, जानवरों के लिए चारा नायाब। मजीद इस हवाले से जानते हैं अपने नुमाइंदे आसिम मुमताज से। मैं लियाकतपुर के बेट जहर पी के मुकाम मंचन बांध पर मौजूद हूँ, जहाँ पर बस्ती मोहम्मद आकल डोया के 200 घर जो है इस पानी की ज़द में आ गए हैं। बस्ती गुरमानी ये बिल्कुल खत्म थी गए, डूब गए। तकरीबन फसल सारे तबाह थी गए, फसल सारे खत्म थी गए और तकरीबन 200-250 घर वो खत्म थी गए। माल दा चारा सारा बिल्कुल कुशाए कानी। चारे की जो फसल है वो डूब चुकी है। हम मंचन बांध पर आकर बैठे हैं, जिसकी वजह से हमें जानवरों के जो चारे के लिए बहुत मुश्किलात आ रही है। इन्होंने जो है इंतजामिया से ये मुतालबा किया कि जानवरों के लिए जो चारा है वो मुहैया किया जाए। जी दरिया रावी में सैलाब की तबाहकारियों से बेघर होने वाले अफराद की मुश्किलात अभी खत्म नहीं हुई। बच्चे बीमार हो रहे हैं। सैलाब मुतासरीन अपने घरों में वापस जाने के मुंतजिर हैं। लाहौर से देखिए अलमास अहमद खान की रिपोर्ट।
لاہور کے علاقے چونگ ملتان روڈ پر لگائے گئے فلاحی تنظیموں کے ریلیف کیمپوں میں سیلاب متاثرین کو 3 وقت کھانے سمیت ضروریات زندگی کی تمام تر سہولیات فراہم ہونے کے باوجود بھی ان متاثرین کی مشکلات میں کمی نہیں آئی. وہ واپس اپنے گھروں کو جانے کے منتظر ہیں. بچوں کو ملیریا، بخار، طبیعت بچوں کی خراب ہو رہی ہے، اس وجہ سے جونسن مشکلات آ رہی ہیں. ہمارے بچوں کا کپڑے، بسترے، سارا کچھ ساڈا بچی دا جیز سی وہ بھی نہیں اتھے رہے گا، سارا کچھ ڈوب گیا ہے. حکومت نے سرکاری اسکولوں کی عمارتوں میں قائم ریلیف کیمپوں میں شاندار سہولیات فراہم کی. اس کے باوجود بھی متاثرین کی آنکھیں نم ہیں. ہمیں روزگار چاہیے، بس ہمیں کوئی چیز نہیں چاہیے، میرے گھر چاہیے بس. ساڈے گھر آباد کر دے تے اسی اپنی بچیاں نو لے کے گھر چلے جائیے. ساری روزگاری بھی ختم ہو گئی ہے. رزق حکومت دے رہی ہے، اللہ پاک حکومت نو بہت دے، میرے نواز نو بہت دے، سانو سب کچھ بہت ہے، کھانا بھی بہت ہے، ہر کچھ دیتا ہے. سانو بچے دی نوکری چاہیے اور کچھ نہیں. عوام کا کہنا ہے کہ اتنے بڑے پیمانے پر آنے والے سیلاب سے تباہ حال متاثرین کو صرف حکومت اکیلے ریلیف نہیں پہنچا سکتی، نجی تنظیموں کو بھی مل کر کام کرنا پڑے گا. کیمرہ مین اظہر بشیر کے ساتھ الماس احمد خان، ARY نیوز لاہور. آگے بڑھیں گے، آپ کو بتائیں گے اس شریف میں دریاؤں میں طغیانی کے باعث درجنوں دیہات پانی کی لپیٹ میں ہیں. دوسری جانب انتظامیہ بھی متحرک دکھائی دیتی ہے. اس حوالے سے جانتے ہیں اپنے نمائندے محمد عدنان ظہور سعیدی سے. اس وقت ہیڈ پنن کے مقام پر انتہائی اونچے درجے کا سیلابی ریلا گزر رہا ہے، جس کے باعث او شریف کے متعدد مواضعات زیر آب آ چکے ہیں. میرے ساتھ موجود ہیں ڈپٹی کمشنر بھاولپور، مزید ان سے جانتے ہیں. یہاں پر ہم نے کوئی 3 کے قریب اس پوائنٹ کے اوپر ہم نے 1122 کی بوٹس لگائی ہوئی ہیں جو کہ ایویکویشن کا کام کر رہی ہے اور لوگوں کو جو اندر پھنسے ہوئے لوگ ہیں ان سب کو نکال رہے ہیں. ہمارے ساتھ گورنمنٹ کے اداروں کے ساتھ ساتھ NGOs کا بھی پورا کا پورا تعاون ہے، اور جہاں پہ ہم راشن اور پکا پکایا کھانا پرووائڈ کر رہے ہیں وہاں ہمارے ساتھ جو NGOs ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہیں. فلڈ ریلیف کیمپ قائم کر دیے گئے ہیں جس میں متاثرین کو 3 ٹائم کا کھانا اور جانوروں کے لیے چارہ بھی مہیا کیا جا رہا ہے. جی، پنجاب کے دریاؤں میں طغیانی اور سیلابی صورتحال برقرار ہے. مانسون کے نئے اسپیل نے سیلاب متاثرین کی مشکلات میں اضافہ کر دیا. پنجاب اور سندھ کے مختلف شہروں میں موسلادھار بارش ہوئی. سیلاب میں گھرے پنجاب میں مانسون کے نئے اسپیل کی انٹری، متاثرین کی مشکلات میں اضافہ ہو گیا. فیصل آباد میں بارش نے تباہی مچا دی. سڑکوں پر گھٹنوں گھٹنوں پانی جمع ہو گیا. شہریوں کو مشکلات کا سامنا. 131 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی. سیلاب میں ڈوبے گجرات میں پہلے ہی شہریوں کی زندگی اجیرن تھی، اس پر ریکارڈ توڑ بارش نے شہر کا حلیہ ہی بگاڑ دیا. واسا کی ہیوی مشینری پانی کی نکاسی میں مصروف رہی. ملتان میں بھی بادل جم کر برسے، شہریوں کے گھروں کو نقصان ہوا. گھر جو ہے نا ہمارا پانی میں بہہ گیا ہے، دیواریں جو ہیں وہ گر گئی ہیں، سامان یہاں پہ رکھا ہوا ہے. سرائے عالمگیر میں دھواں دھار بارش نے شہریوں کی مشکلات بڑھا دی. صبح سے بارش شروع ہے تو اس کی وجہ سے یہ سیلابی صورتحال ہے. مسجد بھی اور گھروں میں پانی داخل ہو چکا ہے. ہمارے گھر بھی پیچھے کافی لپیٹ میں آ گئے ہیں اور انتظامیہ سے گزارش ہے کہ آگے ہماری مدد کریں. ہمارا سامان سارا خراب ہو چکا ہے. جہلم، جلال پور، پیروالا، وزیر آباد سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں بھی تیز بارش. رینالہ خورت اور کمالیہ میں بھی بادل جم کر برسے. سندھ میں بھی مانسون سسٹم داخل ہو گیا. حیدرآباد، میرپور خاص، عمرکوٹ، تھرپارکر، نوشہر و فیروز میں وقفے سے بارش ہوتی رہی. خانیوال، جھنگ، ٹوبا ٹیک سنگھ، ملتان میں صورتحال تشویشناک رہے گی. DGPDMA پنجاب عرفان کاٹیا کہتے ہیں 24 گھنٹے میں ہیڈ پنجنت پر 6.5 لاکھ کیوسک پانی ہوگا. 3 روز بعد گڈو پر 8 لاکھ کیوسک کا ریلا ہو سکتا ہے. ٹوٹل 56 قیمتی جانیں پنجاب میں 26 اگست سے اب تک
ان کا نقصان ہو چکا ہوا ہے. جو افیکٹ ہو چکے ہوئے ہیں یہ تقریباً 4155 معاوضہ جات ہیں. ٹوٹل آبادی ان معاوضہ جات کی جو افیکٹ ہو چکی ہے 41,51,118 نفوس ہیں. 20,73,000 اور 48 لوگ اب تک محفوظ مقامات تک پہنچائے جا چکے ہیں. 15,22,000 اور 452 جانور جو ہیں محفوظ مقامات پر پہنچایا گیا ہے. سدنائی کی وجہ سے خانیوال، جھنگ اور ٹوبا ٹیک سنگھ، ملتان کریٹیکل رہیں گے. 24 گھنٹے میں ہیڈ پنجنت پہ اپنی پیک تقریباً 6 سے 6.5 لاکھ کیوسک کے پانی کی ضرور ہوگی. 3 دن بعد گڈو کے مقام پر 7.5 سے 8 لاکھ کیوسک پانی ہو سکتا ہے. 8 لاکھ کیوسک پانی سے نمٹنے کی تیاری ہے. 9 ستمبر تک گڈو بیراج پر سیلابی پانی زوروں پر ہوگا. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کہتے ہیں 3.25 لاکھ لوگ متاثر ہوں گے. اب تک 1,30,000 لوگوں نے انخلا کیا ہے، لیکن وہ لوگ ہمارے کیمپس میں نہیں آئے. اگلے 60 سال تک بھی کالا باغ ڈیم کی باتیں ایسے ہی چلتی رہیں گی جیسے آج ہو رہی ہیں. اس وقت پنجنت براج پہ تقریباً 6 لاکھ کیوسک پانی آیا ہوا. یہ 7 لاکھ تک جا سکتا ہے فلو اگلے 24 گھنٹے میں. ڈیلے بہت ہوا. 7 تاریخ ہو گئی، ابھی بھی پیک ہمارے پاس نہیں ہے اور ہم پرسوں ایکسپیکٹ کر رہے ہیں 9 تاریخ کو کہ پیک ہوگی گڈو براج میں. 8 لاکھ کیوسک تک کی تیاری ہم کر رہے ہیں. تقریباً 3.5 لاکھ ڈسپلیس ہوں گے، جن میں سے 1,28,000 سے زیادہ نکل چکے ہیں. ریلیف کیمپس میں یہ نہیں ہے. 60 سال سے یہ بات چل رہی ہے. میرا خیال ہے جو لوگ خرابی کرنا چاہتے ہیں اگلے 60 سال بھی چلاتے رہیں گے. ہمارے جو بچے وہ بھی یہ سنتے رہیں گے.